आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मातली से लेके हैदराबाद, हैदराबाद से लेके कराची, तमाम पाकिस्तानियों को, खुसूसन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को, मैं हूँ पाकिस्तान शाहीन की परवाज़ फराज अकबर शाहीन की तरफ से अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुद्दही लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, मुद्दही लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। नाज़रीन, ये मैंने जगह जगह शेर लिखे हुए देखे, लेकिन मुझे इसका अंदाज़ा जो है वो ज़िंदगी की इस उम्र में जाके हुआ कि इसके मायने क्या हैं, और मैंने समझने की कोशिश की और समझ भी रहा हूँ इंशाअल्लाह ताला। नाज़रीन, मेरे साथ जो हैं वो आपको पता है मौजूद होते हैं पाकिस्तानी, और हम सब पाकिस्तानी हैं, सूबाई असम्बली की मेंबर, और इसके साथ साथ मेरी प्यारी बहन फ़राह सुहेल साहिबा, जिनका ताल्लुक़ MQM पाकिस्तान से। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, फ़राह सुहेल, आप ठीक ठाक हैं? जी बिल्कुल। मुझे चेहरे से आज थोड़ी सी जो है थकावट लग रही है, लग रहा है आजकल सेशन चल रहे हैं। जी बिल्कुल, मंडे से कंटिन्यूसली सेशन है और कल लास्ट डे है सेशन का, प्री बजट सेशन है। अच्छा, माशाल्लाह। अच्छा नाज़रीन, मेरी राइट साइड पे मौजूद हैं यूथ की आवाज़ से मोहम्मद ताहिर हुसैन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं हुसैन? ठीक, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र है। आप कैसे हैं और आपकी जेब में कितने पैसे हैं? अभी तो फ़िलहाल हैं शुक्र शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। फ़रा, मैं आपकी तरफ आऊँगा। मुझे आप बताइए, आजकल सेशन के साथ साथ रमज़ान कैसा गुजर रहा है? टफ हो जाता है थोड़ा, लेकिन चूँकि एक ही महीना ऐसा आता है जिसमें अल्लाह ताला की बरकत और रहमत का नुज़ूल होता है, तो उसके लिए तो ख़ास तौर पे तैयारी करनी पड़ती है और फिर थकन का एहसास नहीं रहता जब आपको अंदाज़ा। एक कॉल आई है, मैं हैदराबाद से लूँ आपके लिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, लाइन ड्रॉप हो गई। जी, फ़र्क पड़ी। तो कोशिश करते हैं कि अपनी दुनियावी काम के साथ साथ उखरवी कामों पे भी तवज्जो दी जाए, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे तरीके से मैनेज हो रहे हैं माशाल्लाह। PS63 की थोड़ी सी आवाज़ उठाई आपने? जी बिल्कुल। हमारे तीनों जो MPs जो हैदराबाद से जिनका ताल्लुक़ है, अभी प्री बजट में भी उन्होंने अपनी जो तजावीज़ हैं, अपनी जो गुजारिशात हैं वो पेश की हैं, और उम्मीद कर रहे हैं कि वो मानी जाएंगी। और अगली ये जो नया आने वाला बजट है, इसमें कुछ मंसूबे जो उन्होंने पॉइंट आउट किए हैं कि लोगों को ये चाहिए, या यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी महसूस हुई, जो भी उन्होंने गुजारिशात दी हैं, उम्मीद तो हम करते हैं कि कुछ तो मानी जाएंगी। ये हमारे मिट्टू हैं और माशाल्लाह ये उड़ते रहते हैं, और ये लगता है ऐसा है कि शाहीन की परवाज़ करना चाह रहे हैं। बिल्कुल, कुदरत है, अल्लाह ताला कुदरत है। जी। अच्छा, मैं ये कह रहा था, देखिए मैंने लास्ट प्रोग्राम में भी आपसे कहा था कि वहाँ हमारे पास ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कोई MP है, ना मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से है वहाँ कोई MP है। तो वहाँ की सूरत हाल ये है कि वहाँ के लोग बेयारो मददगार हैं, और वो बस इस उम्मीद पे हैं कि कोई आ जाए, कोई आसरा दे दे, कोई उनके काम करा दे। जैसे वहाँ के कब्रिस्तान बहुत बुरा हाल है। आप यकीन जानिए, अगर बरसात हो जाती है तो पानी कब्रों में ऐसा होता है कि पता ही नहीं चलता कि कब्रें कहाँ हैं और पानी कहाँ है। इतनी पोजीशन ख़राब होती है। लाइट का वहाँ इंतज़ाम नहीं है। रात को लोग वहाँ बैठ के नशा कर रहे होते हैं और मुख्तलिफ़ मनशियात का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। रोड बहुत ज़्यादा टूटे हुए हैं। मैं ये चाहता हूँ कि वहाँ जो काम करे, जो मेहनत करे, उसकी वहाँ से सीट निकलनी चाहिए। तो इस पे आप ज़रूर आवाज़ उठाइएगा कि शाहीन के प्लेटफॉर्म से ज़रूर कहिएगा, क्योंकि मैं हैदराबाद के लोगों की नुमाइंदगी कर रहा हूँ यहाँ बैठ के, कि हमारे वहाँ के मसाइल हल हो सकें। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। मसाइल का अंबार तो पूरे सिंध में ही नज़र आता है हमको। जी। और जहाँ तक आपने बात की कब्रिस्तान की, तो ज़िंदा लोग ही बड़े परेशानी में सब मुब्तला हैं, और जो दुनिया से चले गए हैं उनके लिए तो एक ख़ास मुकाम होना, उनका एक ख़ास मुकाम होता है। और उस जगह के लिए जो वहाँ के टाउन नाजिम हैं उनसे ज़रूर बात कीजिए। दरअसल होता ये है कि बेसिकली अगर देखा जाए तो MPs जब असेंबली में जाते हैं, वो बेसिकली लेजिस्लेशन के लिए जाते हैं। बिल्स होते हैं, कवानीन में तरमीम होती है, या नए कवानीन के लिए आवाज़ उठाते हैं। लेकिन हमारे यहाँ ख़ास तौर पे सिंध में लोग उम्मीद करते हैं कि हम इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए बोलेंगे, सड़कों के लिए बोलेंगे, गटर के ढकने नहीं हैं उसके लिए आवाज़ उठाएंगे। तो ये थोड़ा सा क्लैश आ जाता है। लेकिन क्या करें,
عوام کی نمائندگی ہے، جس چیز سے عوام کو تکلیف ہوگی ہمیں آواز اٹھانی پڑے گی. تو یہ جو آپ نے اس کی طرف نشاندہی کی ہے اس مسئلے کی طرف، میں انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کروں گی کہ اپنے جو نمائندے حیدرآباد کے ہیں ان سے بھی کہوں، اور آپ مجھے اس کی ڈیٹیل ضرور دیجیے گا، تفصیل ضرور دیجیے گا. آپ کے پاس میرا نمبر بھی ہے، اس کی ڈیٹیل بھیجیں، کون سا قبرستان ہے، اس کا کیا نام ہے، تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کریں گے کہ اس کے لیے کام ہو سکے. جی لطیف آباد یونٹ نمبر 10 کے قبرستان ہے، اور آپ یقین جانیں وہاں آپ شاید گاڑی بھی ڈرائیو کر کے جائیں نا تو گاڑی بھی چلنا بڑا مشکل ہے. اتنی صورتحال وہاں روڈوں کی خراب ہے. کوشش تو کر رہے ہیں کہ بنے، اور اچھا کام تو سراہنا بھی چاہیے، پاکستان پیپلز پارٹی بھی کرتی ہے. لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ لطیف آباد جو سالوں سے بے یار و مددگار ہے اس کو اب اسٹیبل ہونا چاہیے. وہاں کے لوگوں کی ڈیمانڈ ہے، لیکن بیسک نیڈس ہماری کیا ہیں؟ سب سے پہلے سڑک بننی ہونی چاہیے. سڑک بنے گی تو ہم اپنے روز مرہ کے کاموں میں آسانی پیدا کریں گے. اس کے بعد ہمارے گھر میں گیس ہونی چاہیے، بجلی ہونی چاہیے. میں نے انوائٹ کیا ہے کل شو میں مس بجلی کو، اور وہ مس بجلی آ کر یہاں بتائیں گی کہ میں کہاں غائب ہوں. انشاءاللہ تعالیٰ ایک سرپرائز ہے مس بجلی کا، تو انہیں کل انوائٹ کیا، کل ہم اپنے ناظرین کو لائیو دکھائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو یہ بیسکس نیڈس جو ہے نا یہ بہت ضروری ہے. لیکن اس کے بعد پھر آتی ہے بھوک. جب تک ہمارے پاس یہ نیڈس جو یہ بیسک ضرورتیں پوری ہوں گی تو پھر ہم اس پہ کام کریں گے. جو لوگ بھوکے سو جاتے ہیں، جو لوگ پریشان حال ہیں، اور رمضان ہے، آپ کو پتہ ہے کہ رمضان میں کتنا برا حال ہے، لائٹ ہوتی نہیں ہے 12 اور انٹیریئر سندھ میں آپ چلے جائیں، ماتمی میں چلی جائیں تو لائٹ کیا ہے. اب تو لوگ بھول چکے ہیں. نئی جنریشن جو ہے، جو نیا بچہ اب جوان ہو رہا ہے، اسے نہیں پتہ کہ ہم آج سے 200 سال 300 سال پہلے چلے گئے، اس دور میں چلے گئے کہ لائٹ نہیں ہوا کرتی تھی. اب لوگوں نے ایسے جینے کی عادت ڈال لی ہے. آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں؟ دیکھیں، جو بنیادی ضروریات ہوتی ہیں انسان کی، ایک شہری کی، وہ پوری کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے. سب سے پہلے تو ہم کہیں گے جی حکومت نے کام کرنا ہے. تو ان بنیادی ضروریات پہ اگر فوکس کیا جائے فرام دا گورنمنٹ سائڈ تو میرے خیال سے لوگوں کو سب سے بڑا ریلیف ملے گا. تو جب ہم لوگوں کی آسانی کی بات کرتے ہیں، اور جب ہم الیکشن کے قریب ہم لوگوں کے پاس جاتے ہیں کہ جی ہمیں ووٹ دیں، تو ان کا پہلا سوال یہی ہوتا ہے کہ جی ہمارے لیے آپ کریں گے کیا. پیپلز پارٹی کا نعرہ شروع سے روٹی کپڑا اور مکان کا رہا ہے، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اس توجہ جو ہے اتنی زیادہ نہیں دی گئی. ایک عوام کے اوپر عوامی پارٹی کہلاتی ہے، اور عوام کے اوپر توجہ تھوڑی کم ہے. لیکن کوشش جاری رکھنی چاہیے، اللہ تعالیٰ سے اچھی امید رکھنی چاہیے. اور جو حکومتی نمائندے ہیں ان کو چاہیے کہ سب سے پہلے عوام کی بنیادی ضروریات پر توجہ دیں. اور دیکھیں، گھر سے نکلنے کے بعد اگر سڑک صاف ستھری ہوگی تو وقت پہ انسان اپنے کام پر پہنچے گا، اپنی نوکری پر پہنچے گا، ایمبولینسیں رکیں گی نہیں، اموات میں کمی آئے گی. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو سڑک کے ہموار ہونے پر آپ کو آسانی دیتی ہیں. تو آپ کریڈٹ دیتی ہیں پنجاب گورنمنٹ کو؟ ماشاءاللہ وہاں کی روڈ اور ساری چیزیں اتنی زبردست بنی ہوئی ہیں کہ ہمارا سندھ ایسا کیوں نہیں بن سکتا؟ بالکل ایک کوشش کرنی چاہیے وہاں کی. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ابھی پچھلے دنوں میرا اتفاق ہوا لاہور جانے کا، اور میں گجرانوالہ بھی گئی، اور آپ یقین کریں کہ میرے 3-4 دن ایسے گزرے کہ میں بڑا افسوس کرتی رہی کہ کاش یہی چیز ہمارے سندھ میں بھی نظر آئے. ہم جہاں پر بھی جائیں ہمیں سڑکیں بھی صاف ستھری ملیں. صفائی کا انتظام بہت عمدہ ہے وہاں پر. 7 بجے بھی، صبح 7 بجے وہاں پہ سڑکوں کی دھلائی اور صفائی ہو رہی ہوتی ہے. تو یہ دیکھ کر بڑا اچھا لگا. ایک ہی ملک ہے اور دونوں صوبوں میں بڑا تضاد نظر آتا ہے ہمیں. تو ہماری خواہش یہی ہے حکومت سے، ہم تو پوری طرح تعاون، MQM پاکستان پوری طرح تعاون کے لیے تیار ہے. ہماری جو بھی تجاویز ہیں ہم تو ان کو دیتے رہتے ہیں، آواز اٹھاتے رہتے ہیں. لیکن حکومت کی ذمہ داری یہاں بہت زیادہ ہے. دونوں حکومتوں میں فرق نمایاں نظر آتا ہے. اگر آپ دونوں صوبوں کی ڈفرینسز کی بات کریں اور یہ والی ان چیزوں میں فرق تلاش کریں تو میرے خیال سے ایک چھوٹا بچہ بھی فرق تلاش کر لے گا بڑی آسانی سے. بہت آسانی سے. ہمیں ایسا لگتا ہے کہ جب ہم پنجاب میں داخل ہوتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ کسی اور کنٹری میں آ گئے ہیں، کیونکہ بہت جگہوں کے روڈ بہت زیادہ اچھے خوبصورت بنے ہوئے ہیں. بہت پانی کا نظام بہت اچھا ہے. آپ یقین جانیں کہ یہاں تو ہم منرل واٹر کا استعمال کرتے ہیں. پنجاب کا پانی اتنا اچھا ہے کہ دل کرتا ہے کہ سادہ پانی انسان پی لے اور پیٹ بھی صحیح رہتا ہے. جی بالکل. اب 5 دریاؤں کی سرزمین ہے جس میں سے 1-2 دریا تو خشک ہو گئے، لیکن ہمارے پاس صرف ایک ہی دریا آتا ہے، دریائے سندھ. اور وہاں سے بس جو پانی بچا کچا ہی پانی آ رہا ہوتا ہے. اور کراچی تک آتے آتے تو آپ کو اندازہ ہے
جی کہ ہاں ہم تو بالکل سوچ ہی نہیں سکتے منرل واٹر یا کین کے علاوہ کہ ہم نے وہی پانی پینا ہے. آپ نہیں استعمال کر سکتے, اور اب تو آپ پانی نہیں ہی نہیں ہے. استعمال کر سکتے. ہمارے ساتھ ایک کالر ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہلو. ہیلو السلام علیکم. یہ رات کو لگانی ہے, وہ صبح شام لگانی ہے. ہیلو السلام علیکم. ڈاکٹر صاحب مریض دیکھ رہے ہیں کیا, پیشنٹ دیکھ رہے ہیں؟ ہلو. ہیلو السلام علیکم, آواز آ رہی ہے؟ ہیلو ہیلو. اچھا حسین آپ بتاؤ, آپ سنا ہے فاسٹ بالنگ کرتے ہو, جی پھپھو کو بتاؤ نا کیسی بالنگ کرتے جی ہو؟ میں رائٹ آرم فاسٹ بولر ہوں, اکیڈمی میں آتا ہوں. ماشاءاللہ. 130 کے پیس سے بھی کر رہا ہوں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو لگتا ہے کہ آپ کی سلیکشن مشکل ہے. مجھے تو لگتا ہے بیکار ہے, فضول میں ٹائم ضائع کر رہے ہو نہیں حسین. نہیں, انشاءاللہ ہوگی, کیوں نہیں ہوگی, ہوگی انشاءاللہ. اسی جذبے کی ضرورت ہے اس وقت کرکٹ ٹیم کو. ہاں جی. یہ اصل میں آج کل ہمارے پاس ہیلدی ایکٹیویٹیز میں بہت کم گیم بچے ہیں. لوگ اکثر جو ہے نا وہ یا تو کہیں بیٹھ کے لیڈو کھیل رہے ہوتے ہیں, شطرنج کھیل رہے ہوتے ہیں, یا سوشل میڈیا میں لگے ہوئے ہوتے ہیں, یا موبائلس پہ گیمز کھیل رہے ہوتے ہیں. وہ جو لاسٹ ٹائم میں نے رمضان دیکھا تھا کہ جگہ جگہ نائٹ ٹورنامنٹ ہو رہے ہوتے تھے, معذرت کے ساتھ اس دفعہ مجھے کراچی میں بھی بہت کم نظر آ رہے ہیں. تو کیا یہ رجحان ہمارے پاس سے ختم ہوتا جا رہا ہے؟ دیکھیں پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ کہاں کھیلیں گے, پراپر جگہ ہونی چاہیے. یہ پتہ ہے حسین کرکٹ کھیلتے ہیں تو ریکوائرمنٹ ہوتی ہے نا ہر گیم کی, کہ جی آپ کو پچ بھی چاہیے, اور پھر وکٹیں, اور پراپر ایک گراؤنڈ ہونا چاہیے جہاں پر آپ بال پکڑ بھی سکیں, اچھے طریقے سے بیٹنگ ہو سکے, بالنگ ہو سکے, فیلڈنگ ہو سکے. آپ فیلڈنگ دیکھیں نا کیا حال ہے ہماری کرکٹ ٹیم جی کا. جی. مجھے لگتا ہے یہ ٹوٹی ہوئی سڑکوں کا نتیجہ تو نہیں ہے کہ ان سے فیلڈنگ نہیں کی جاتی, کیچ نہیں پکڑا جاتا. تو یہ سب سے ضروری چیز کہ پراپر جگہ فراہم کی جائے. کراچی میں بہت کمی ہے گراؤنڈز کی, اور سڑکوں پر نائٹ میچز ہم بچپن سے دیکھتے چلے آ رہے ہیں, بہت ہوتے تھے. آپ نے بالکل صحیح کہا کہ رمضان میں نائٹ میچز ایک دم اتنے زیادہ ہو جاتے تھے باقاعدہ لائٹس لگا کر. تو وہی کہ اگر ان کے پاس, بچوں کے پاس پراپر ان کو جگہ دی جائے, اور یہ بھی کر سکتے ہیں ہم کہ ٹاؤن کے حساب سے اگر ہم ٹورنامنٹ کرائیں تو پھر یہ رجحان اس طرف اور زیادہ آئے گا کہ نائٹ میچز بھی ہوں گے. نائٹ میچز بھی ہوں گے. مجبوری ہے, ہمارے کان میں آواز آتی ہے تو ہمیں جانا پڑے گا بریک پہ. ناظرین ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. آپ دیکھ رہے ہیں شاہین کی پرواز, فراز اکبر شاہین کے ساتھ. میں ہوں پاکستان, اور میرے ساتھ موجود ہیں پاکستان کی میری پیاری بہن, صوبائی اسمبلی کی ممبر فراز سہیل. ابھی آپ سے کنٹینیو سلسلہ چل رہا تھا. فرشتے کہہ رہے ہیں پروردگار سے, فرشتے کہہ رہے ہیں پروردگار سے, سورج بھی شکست کھا گیا روزے دار سے. سبحان اللہ. اب آپ بتائیے کہ ابھی کان میں آواز آتی ہے, مجبوری ہے, آپ کے لیے کال ہے حیدرآباد سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. کیا حال ہے شاہ صاحب؟ اللہ کا شکر ہے. ڈاکٹر صاحب کہاں ہیں یار, ڈھونڈ ڈھونڈ کے تھک گیا تھا, پتہ ہی نہیں ہے آپ کا. نہیں نہیں, ہمیں ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے, ہم تو آپ کے دل میں رہتے ہیں. آپ آنیئر تو بتا دیں ڈاکٹر اشفاق کس کے؟ ارے ڈاکٹر اشفاق تو فراز صاحب کے ہیں, شاہین صاحب کے ہیں. بڑی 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 مہربانی ڈاکٹر صاحب, بڑی مہربانی. ہمارے پاس ایم پی اے موجود ہیں, ہماری پیاری بہن فرا سہیل. آپ پی ایس 63 کے حوالے سے کچھ پوچھنا چاہیں گے؟ بالکل. جی جی پوچھیے. ہیلو. جی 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 پوچھیے. یہ آواز کم آ رہی ہے. اب آ رہی ہے آواز آپ کو؟ ہاں اب آ رہی ہے آواز. جی جی پوچھیے. آپ کی بھی آواز سلو ہے. میں اپنی پروڈکشن ٹیم سے کہوں گا تھوڑا سا والیوم بڑھا دیں. اچھا اچھا اچھا. جی بولیے ڈاکٹر صاحب. جی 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 حکم. ہیلو. ہاں ہیلو. اچھا مجھے بتائیے ڈاکٹر صاحب, مجھے یہ بتائیے کہ آج کل آپ کے روزے کیسے چل رہے ہیں؟ آواز سے تو آپ کا ایسا لگ رہا ہے کہ آج کل روزے آپ کے سارے جا رہے ہیں. بالکل بالکل روزے پورے چل رہے ہیں. آواز آ رہی ہے ڈاکٹر صاحب؟ بالکل آ رہی ہے. جی. اب مجھے بتائیے کہ وائٹامن ای کا اسکن میں کیا رول ہے؟ وائٹامن ای ایک اینٹی آکسیڈینٹ کہلاتی ہے. جی جی.
ठीक है। और इसका एंटी ऑक्सीडेंट का एक बहुत अच्छा रोल है हेयर के अंदर और स्किन पर। जबरदस्त। बिलखसूस जहाँ बाल जिन खवातीन के गिरना शुरू हो जाते हैं, जी जी। वहाँ पर हम ये विटामिन ई का खाने में भी देते हैं उसको, और इसके अलावा इसके मुख्तलिफ किस्म की ब्रांड की क्रीम्स आती हैं हेयर ग्रो के लिए। तो मैं तो उनको उस क्रीम के अंदर विटामिन ई को मिक्स करके भी लगाता हूँ, अच्छा। जिससे काफी अच्छा रिपोर्ट भी अपना बहुत अच्छा इसका रिस्पॉन्स भी मिलता है। और एक बहुत अच्छा जो मैंने इसका रिजल्ट पाया है, जी जी। वो शायद आपकी नॉलेज में मैं डालना चाहता हूँ। जी जी बोलिए। अमूमन अमूमन जो है खवातीन के रिंकल्स पड़ जाते हैं, जी। ठीक है ना। तो जहाँ जहाँ रिंकल्स पड़ जाते हैं, तो मैंने जो देखा है कि ये विटामिन ई का कैप्सूल आप वैसे तो मुख्तलिफ ब्रांड के आते हैं विटामिन ई। अब यहाँ तो आपको पता है कि जो केमिस्ट हजरात हैं वो 10-10 रुपए के भी विटामिन ई बांट रहे होते हैं, वल्लाह आलम कहाँ के होते हैं। लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि कोई अच्छा ब्रांड, जैसे कि मेरे नज़दीक इस वक्त ये विटामिन ई के लिए एक्वारेड के नाम से एक ब्रांड आता है। किस तो नाम से मेरी आता है? कोशिश एक्वारेड के नाम से आता है। अरे डॉक्टर साहब, एक्वारेट तो हमारे पास, मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा ज़रा इसे ज़रा करीब कीजिएगा। एक्वारेट यहाँ भी रखी हुई है हमारे पास। बहुत अच्छी बात है, अगर करीब रखी हुई थी तो वो तो बिल्कुल नजर आनी चाहिए और पूरे पाकिस्तान में नजर आनी चाहिए। इसकी वजह यह है कि इसका एक जो बहुत अच्छा मैं आपको रोल बताने वाला हूँ, वो जरा गौर से सुनिए। जी जी बोलिए। ये जो रिंकल्स हो जाते हैं ना खवातीन के, खासतौर पे माथे पर और जो है आई के दरमियान में या नीचे आंखों के नीचे, तो उन रिंकल्स के ऊपर अगर हम विटामिन ई ये एक्वारेट का ऑयल जी जी। थोड़ा सा बिल्कुल लेप की तरह लगा के उसके ऊपर अगर हम एक स्क्वाश टेप लगा दें और 5 मिनट के बाद हम उसको निकाल दें, ये अमल आपने सिर्फ 15 दिन तक करना है। ये प्रोसीजर है 15 दिन तक करना है। 15 दिन के अंदर इंशाल्लाह जो मैंने देखा है, जो मैंने रिजल्ट देखा है, रिंकल्स गायब हो जाते हैं। अच्छा अच्छा अच्छा। और मैंने ये सुना है कि हेल्दी भी, स्किन भी हेल्दी हो जाती है। बिल्कुल स्किन हेल्दी होती है। जो आजकल जो फार्मूले क्रीम जो खासतौर पे लगाए जाते हैं रंग गोरा करने के लिए, जी जी। उसकी वजह से जहाँ स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल किया जाता है वहाँ स्किन एट्रोफी में चली जाती है। अब उसको एट्रोफी से दोबारा हम हेल्दी करने के लिए विटामिन ई का रोल करते हैं, जैसे उससे स्किन हेल्दी भी हो जाती है। माशाल्लाह माशाल्लाह। जी जी। और डॉक्टर साहब मुझे ये बताइएगा कि आप कौन से हैदराबाद के एरिया में रहते हैं, कौन से हलके में रहते हैं? मैं हैदराबाद में लतीफाबाद 10 नंबर का हल्का कहलाता है और ये मेरा बिस्मिल्लाह सिटी का एरिया है जी जी। और यही मेरी प्रैक्टिस भी है। इसके अलावा मेरी प्रैक्टिस हिलाली नगर यूनिट नंबर 6 लतीफाबाद में है। तो आप अपने हलके के हवाले से अगर कोई सवाल करना चाहें, हमारे पास एनक्यूएम पाकिस्तान की एमपीए हैं, मौजूद हैं, फरा सुहेल साहिबा। जी जी जी। कोई ये सवाल तो है? मसला, जी बिल्कुल बिल्कुल, हर सवाल तो बहुत से हैं। मेन सवाल जो हैं जो क्योंकि जो मेरे एरिया के अंदर आते हैं, जो जहाँ पर मैं रहता हूँ, अमूमन जो है गटर भर जाते हैं। खास तौर पे जो है ड्रेनेज का सिलसिला बहुत ज़्यादा ख़राब है। गलियों में इतना ज़्यादा पानी होता है कि हम शायद अगर हम गाड़ी चलाते हैं तो हमें दूसरे दिन या तीसरे दिन इसकी सर्विस भी करानी पड़ती है। तो उस खतरे की वजह से हम तो गाड़ी भी नहीं निकालते, बाकी का हमें पैदल या मोटरसाइकिल पे निकल कर आना पड़ता है। मेन मसला जो है वो सिर्फ ड्रेनेज का है ना, बाकी तो माशाल्लाह से काम चल ही रहे हैं और मैं उम्मीद करता हूँ कि मज़ीद काम और बेहतर होंगे। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। गटर ब्लॉक रहते हैं, इसके लिए भी आप ज़रूर कहिएगा, आप ऑन एयर जवाब दीजिएगा। ये मसला आप तो अपने इलाके का बता रहे हैं और मैं कराची में रहती हूँ, मेगा सिटी है, तो यहाँ पर भी हर गली और मोहल्ले में ये मसला मौजूद है। इस मसले का हल देखें, वो आप हुकूमत के नुमाइंदे जो आपके एमपीए हैं वहाँ उनसे आप बात कीजिए और आपके जो टाउन नाज़िम हैं उनसे बात कीजिए। इस मसले का हल यकीनन वो निकालने की कोशिश करेंगे। सबसे ज़रूरी है जी आवाम की आवाज़। आवाम की आवाज़। हम प्रोग्राम्स में या हम मीडिया के सामने आवाज़ उठाते हैं या हम बोलते हैं कि हमें ये शिकायत है, हुकूमत से ये शिकायत है, तो जो हुकूमत के नुमाइंदे उनके इलाकों में मौजूद हैं वहाँ तक दस्तरस अगर है
تو وہاں جا کر ضرور آواز اٹھانی چاہیے. اور یہ نہیں کہ اکیلے جائیں, پورے محلے میں سے ایک گروپ بنا کر جائیں, اپنی شکایات لے کر جائیں. تو کوشش کریں. تو یہ عوام کی بھی ذمہ داری ہے کہ آنکھیں کھولنے کے لیے حکمرانوں کے تھوڑا سا نکلنا پڑتا ہے, نکلنا پڑے گا, نکلنا جی پڑتا بتانا ہے پڑے گا, اور صحیح کہہ نکلنا رہی ہیں. پڑے گا. جب تک ہم نکلیں گے نہیں, جب تک ہم پہنچیں گے نہیں ان کے پاس اور ان کو ہم نیند سے جگائیں گے نہیں کہ جی بس بہت ہو گیا, اب تھوڑا کام بھی کر لیجئے, تو وہ پھر کام اس سے پہلے تو نہیں ہو سکتا. تو یہ کوشش ہماری یہی ہے. آپ انہوں نے مجھے بتایا تو ہم اسمبلی میں انشاءاللہ تعالی ضرور میں آواز اٹھاؤں گی انشاءاللہ. اور اچھا, ہم اس بات پہ بھی آتے ہیں ماشاءاللہ ہمارے عوامی گورنر صاحب کامران ٹسوری صاحب ماشاءاللہ آج کل دسترخوان بھی ہے, لوگوں کے کام بھی آ رہے ہیں ماشاءاللہ, کمپیوٹر پہ بھی بہت زیادہ کام کر رہے ہیں, حیدرآباد میں بھی کر رہے ہیں, کراچی میں بھی کر رہے ہیں. کراچی میں تو ماشاءاللہ ہر جگہ ہی نظر آتے ہیں, میں نے دیکھا ہے ہوٹلوں پہ بھی اور جگہ جگہ ماشاءاللہ نظر آتے ہیں. گورنر صاحب تو ہمارے بھی ہیں نا, ماتلی والوں کے بھی ہیں, بدین والوں کے بھی ہیں, تو آپ ان سے ریکویسٹ کریں نا کہ تھوڑا سا ماتلی والوں پہ بھی توجہ دیں, بدین والوں پہ دیں. وہاں بھی آپ جو ہے روز نہیں آ سکتے تو مہینے میں 2 مہینے میں وہاں کے لوگوں کی پریشانیاں, وہاں کی بیماریاں, وہاں کی ساری چیزیں آ کے ذرا دیکھیں تو صحیح, پتہ تو چلے. شاہین کی پرواز کے پلیٹ فارم سے آپ سے گزارش ہے. جی بالکل. اور میرے خیال سے میرے ساتھ ساتھ آپ کی آواز بھی اس وقت گونج رہی ہے اور میڈیا پر موجود ہیں آپ, تو گورنر صاحب سے ضرور میں بھی ریکویسٹ کروں گی, اور جیسی جب بھی میری ملاقات ہوگی. اور وہ کوشش بھی کر رہے ہیں, بہت کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح عوام کے مسائل کو اپنے طور پہ حل کرنے کی کوشش کریں. اور یہ بھی اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ ہمیں کوئی ایسا حکمران ملے جو عوام کی سنیں, غریب کی سنیں. امیروں کی تو سننے کی ضرورت نہیں, ان کا تو پورا ہو جاتا ہے. تو ماشاءاللہ بڑے اچھے کام کروا رہے ہیں گورنر صاحب. آپ نے جیسے ذکر کیا کمپیوٹر کے جو کورسز ہیں 50,000 طلبہ کا کرنا, اور گورنر ہاؤس کے دروازے کھول دینا, ایک عام انسان کے لیے جس کی پہنچ کبھی تھی ہی نہیں, کبھی دیکھا ہی نہیں تھا گورنر ہاؤس لوگوں نے. تو یہ ان کا ایک اچھا, ان کے بہت اچھے اقدام ہیں. تو میں کوشش کروں گی کہ یہ آپ کی جو شکایت ہے ایک طرح سے وہ شکایت دور ہو. شکایت نہیں, آپ اس کو میری ریکویسٹ سمجھ لیں, گزارش سمجھ لیں. گزارش ہے, اس گزارش کو ضرور ان تک پہنچانے کی کوشش کروں گی. اور عوام میں نظر آتے ہیں, سب سے اہم چیز یہ ہے, تو یقیناً وہاں کی عوام میں بھی ضرور نظر آئیں گے. جی ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ناظرین مجبوری ہے, ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.